الحمد والنعمة لك حج تمتو کا مسنون طریقہ. حج تمتو کرنے والا میقات یا اس سے پہلے عمرے کی نیت سے احرام باندھ کر حج کے مہینوں یعنی شوال، ذیقعدہ اور ذیلحجہ کے شروع میں عمرہ کرے گا اور احرام کھول دے گا. پھر 8 ذیلحجہ کو حج کا احرام باندھے گا اور 10 ذیلحجہ کو رمی، قربانی اور حلق یا قصر کروا کر احرام کی پابندیاں ختم ہو جائیں گی. 10 سے 12 ذیلحجہ کے درمیان ایک مرتبہ طواف زیارہ اور 3 دن یعنی 10، 11 اور 12 ذیلحجہ کی رمی کرنے سے حج تمتو مکمل ہو جائے گا. مکہ مکرمہ سے وطن واپسی کے وقت طواف ودا کرنا ہوگا.